الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. اسلامی اور دینی بھائیو اور محترم اساتذہ اکرام، ذکر چل رہا تھا کہ اللہ رب العزت نے حج جیسی عظیم عبادت کے موقع سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے میدان عرفات میں جو پہاڑ ہے اس کی چوٹی سے یہ اعلان کروایا تھا کہ دین اسلام مکمل ہو چکا ہے، لہذا اس کے بعد اب کسی شخص کو اس دین میں کوئی بات اضافہ کرنے کی یا اس میں کوئی کمی کرنے کی کوئی گنجائش باقی نہیں رہ جاتی. اور اس کے اندر یہ پیغام بھی تھا کہ جہاں اللہ رب العزت نے قرآن کے ذریعے سے سارے مسلمانوں کو یہ پیغام دیا کہ دین کی تکمیل ہو گئی، وہیں دوسری طرف یہ بھی وحی کا حصہ ہے اللہ رب العزت کی جانب سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے، اس وقت جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حج کے اکثر اعمال انجام دے چکے تھے، اس موقع سے اللہ کے رسول سے بھی اعلان کروایا گیا کہ آپ بھی اعلان کر دیں کہ اسلام کا جو آخری رکن تھا اس کے ارکان اور اس کے اعمال اور اس کی جتنی بھی شکلیں اور صورتیں اور حیاتیں ہو سکتی ہیں وہ ساری کی ساری چیزیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے بیان کی جا چکی ہیں، لہذا اس ارکان کی ادائیگی میں آپ کے صحابہ کو کیا کرنا ہے اور صحابہ کے واسطے سے قیامت تک آنے والے سارے انسانوں کو کیا کرنا ہے، حج اسی طریقے سے ادا کرنا ہے جس طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا فرمایا ہے. اسی لیے میں نے جو روایت اس سے پہلے ذکر کی تھی اس کے الفاظ تھے لتاخذوا عني مناسككم، اور بعض روایات کے الفاظ میں آتا ہے کہ خذوا عني مناسككم، میں نے حج کے اکثر اعمال تمہیں کر کے بتلا دیے ہیں، دکھا دیے. اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا مقصد یہ ہے کہ تم اس کو سیکھ لو، تم اپنے دماغ میں اس کو محفوظ کر لو، اس لیے کہ تمہارے واسطے سے یہ چیز دوسرے لوگوں تک پہنچنی ہے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع انتہائی ضروری ہے،
اور یہ صرف حج ہی کا مسئلہ نہیں ہے، دیگر جو عبادات ہیں اللہ رب العزت نے قرآن میں حکم فرما دیا، اقیم الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، مسلمانوں کو حکم دیا گیا کہ نماز قائم کرو اور زکات ادا کرو. لیکن نماز ہم کیسے قائم کریں گے، کن اوقات میں نماز ادا کریں گے، اس کی رکعات کتنی ہوں گی، اور اس کے ساتھ سنن اور نوافل یہ کتنے ہوں گے، یہ بات ہمیں کس نے بتلائی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات ہمیں معلوم ہوتی ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ امت میں کچھ ایسے لوگ بھی پیدا ہو گئے اور وہ آج بھی موجود ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام پر عمل کرنے کے لیے ہمارے لیے قرآن کافی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی ضرورت نہیں ہے، آپ کی سنت کو جاننے کی ضرورت نہیں ہے، قرآن کافی ہے ہماری ہدایت کے لیے. تو معاف فرمائیے گا، ایسے لوگ گمراہ ہیں جو اپنے آپ کو قرآن والا کہتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم اہل قرآن ہیں، قرآن پر عمل کرتے ہیں. آپ نماز ادا نہیں کر سکتے، قرآن پر اگر صرف عمل کریں گے تو نماز آپ جو پڑھنے آتے ہیں مسجد کے اندر، جمعہ کی نماز پڑھنے آتے ہیں، یہ ادا نہیں کر سکتے، کوئی عبادت ادا نہیں کر سکتے. اللہ رب العزت نے فرمایا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، لوگوں پر اللہ کے لیے حج کرنا لازمی ہے ان لوگوں پر جو استطاعت رکھتے ہیں. اللہ رب العزت نے حکم فرما دیا حج کرنا صاحب استطاعت پر ضروری ہے، واجب ہے. لیکن وہ شخص حج کیسے ادا کرے گا، اس کا طریقہ کیا ہوگا، یہ کیسے معلوم ہوا؟ یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے معلوم ہوا ہے ہم کو، اور اللہ کے رسول نے اسی لیے بار بار یہ تاکید فرمائی. جو حدیث میں نے آپ کے سامنے پیش کی تھی، اس حدیث کے تعلق سے علماء نے لکھا ہے ان ھذا الحدیث اصل فی الاتباع، اتباع کے سلسلے میں یہ حدیث ایک اصول کی حیثیت رکھتی ہے، ایک قانون ہم کو دیا گیا ہے کہ ہمیں حج کیسے ادا کرنا چاہیے، ایک قانون آپ کو بتلا دیا گیا ہے کہ ہمیں حج ویسے ہی ادا کرنا ہے جیسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ادا فرمایا ہے. اس لیے اللہ کے رسول نے احرام کیسے حاجی باندھے گا، طواف کیسے کرے گا، کتنے چکر لگائے گا، اور حجر اسود کو بوسہ کیسے دے گا، اور صفا اور مروہ پہاڑی کے درمیان سعی کیسے کرے گا، عرفہ میں کیسے وقوف کرے گا، مزدلفہ میں کیسے رات گزارے گا، منا میں جا کر دسویں تاریخ کو قربانی کیسے کرے گا، حلق اور تقصیر کیسے کرے گا، یہ سارے اعمال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو، جن کی تعداد 100,000 کے قریب بتائی جاتی ہے، یا بعض لوگوں نے 124,000 یا 40,000، ان صحابہ کو یہ سارے اعمال کر کے حج کے بتلایا کہ حج ایسے کرنا ہے، اور بتلایا نہیں بلکہ آپ نے تاکید بھی فرمائی کہ اس کو سیکھ لو، میں کیا تم کو بتانا چاہتا ہوں، یہ ساری باتیں تم کو سیکھ لینی ہے مجھ سے. اور میں نے اس سے پہلے جابر رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت کے کچھ الفاظ ذکر کیے تھے کہ صحابہ نے کس طریقے سے حج کے تعلق سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع فرمائی ہے. اس کے الفاظ میں آپ کو پھر سے ذکر کیے دیتا ہوں. جابر رضی اللہ تعالی عنہ نے ذکر فرمایا تھا کہ اللہ کے رسول نے جب یہ اعلان کیا کہ آپ حج کے لیے نکلنے والے ہیں، مدینے میں لوگوں کا سیلاب امڈ آیا، بھیڑ لگ گئی. کس لیے؟ وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء میں حج ادا کرنا چاہتے تھے. اور کس لیے؟ وَيَعْمَلَ مِثْلَ عَمَلِهِ، اور جس طریقے سے اللہ کے رسول کو کرتے ہوئے دیکھیں ویسے ہی کام حج کے اعمال وہ بھی انجام دیں. تو ہر ایک کی خواہش کیا تھی؟ فَكُلُّهُمْ كَانُوا يُرِيدُونَ اتِّبَاعَهُ صلی اللہ علیہ وسلم فِي الْحَجِّ، ہر صحابی کی خواہش یہ تھی کہ وہ حج کے موقع سے اللہ کے رسول کی اتباع اور آپ کی پیروی کرنا چاہتے تھے. دوسری روایت ہے، اس کے الفاظ میں بھی اسی بات کی تاکید ہوتی ہے
کہ اللہ کے رسول نے صحابہ سے جو بات کہی تھی انہوں نے کس حد تک اس پر عمل کیا ہے یا نہیں کیا ہے. دوسری روایت کے الفاظ ہیں, کہتے ہیں راوی ورسول اللہ بین اظہرنا وعلیہ ینزل القرآن, اللہ کے رسول ہمارے درمیان موجود تھے حج کے موقع سے اور آپ پر قرآن بھی نازل ہو رہا تھا. اسی روایت کے الفاظ میں کہتے ہیں کہ وما عمل به من شيء عملنا به, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز پر بھی عمل کیا ہے ہم نے بھی ویسے ہی عمل کیا ہے. یہ ہے اتباع رسول, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کی پیروی کرنا کہ صحابہ نے اللہ کے رسول کی ایک ایک ادا کو, ایک ایک عمل کو, ایک ایک حرکت کو غور سے دیکھا اور اس کا مشاہدہ فرمایا اور اس کے بعد اس پر عمل بھی کر کے دکھایا. میرے سامنے صحابہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے کتنے حریص تھے اور ان کا کس طریقے کا جذبہ تھا اس موقع سے, حج کے موقع سے. میرے سامنے کچھ حادثات ہیں, کچھ واقعات ہیں صحابہ کی زندگی سے, ان سے ہمیں سبق حاصل ہوتا ہے کہ ہمیں بھی ایسے ہی اللہ کے رسول کی اتباع کرنے, پیروی کرنے, زندگی کی ہر عبادت کے اندر, چاہے وہ نماز ہو, روزہ ہو, حج ہو, زکات ہو, یہی سبق ملتا ہے. اور خاص طور سے حج کے تعلق سے کیونکہ یہ حادثات ہیں, یہ واقعات ہیں, اس لیے اور زیادہ تاکید ہو جاتی ہے. ایک روایت ہے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے تعلق سے, حضرت علی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی ہیں اور اللہ کے رسول کے داماد ہوتے ہیں, حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے شوہر ہیں, اور بے شمار فضائل مناقب ان کے حدیث کی کتابوں میں موجود ہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ بھی حج کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ گئے تھے, نکلے تھے. تو جب ملاقات ہوئی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے تو اللہ کے رسول نے حضرت علی سے سوال کیا, پوچھا کیا سوال تھا, کہا کہ ماذا قلت حین فرضت الحج, جب تم نے حج کی نیت کی ہے, حج کو اپنے اوپر لازم کیا ہے, فرض کیا ہے, اس وقت تم نے کیا کہا تھا کہ کس طریقے کا تم حج ادا کرو گے. حج افراد ایک شکل ہے حج کرنے کی, حج قران ہے ایک شکل ہے حج کرنے کی, حج تمتع ہے حج کرنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے. تو مسلمان کے لیے گنجائش ہے کہ وہ کسی بھی طریقے سے حج کر سکتا ہے. تو اللہ کے رسول نے حضرت علی سے پوچھا کہ آپ بتائیں کہ آپ نے کیا نیت کی ہے حج کرنے کی, کون سا طریقہ حج اختیار کیا ہے آپ نے. لہذا سنیے کیا جواب دیتے ہیں حضرت علی. قال قلت, حضرت علی کہتے ہیں کہ میں نے کہا اللہم انی احل بما احل به رسولک, کہا کہ میں اسی حج کی نیت کرتا ہوں اور اعلان کرتا ہوں, تربیہ پکارتا ہوں. کس حج کی؟ جس کی نیت تیرے نبی اور رسول نے کی. حضرت علی کو معلوم بھی نہیں تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا نیت کی ہے, لیکن اتباع کا جذبہ دیکھیے, کہا کہ میں نے اسی حج کی نیت کی ہے, اسی کا تلبیہ پکارا ہے جس کی نیت اللہ تیرے نبی اور رسول نے کی. اللہ کے بارگاہ میں انہوں نے اس بات کا اقرار کیا, اعلان کیا کہ میری نیت بھی وہی ہے جو تیرے رسول اور تیرے نبی کی ہے. کیا ہماری زندگی میں بھی یہ تصور موجود ہے کہ ہم بھی یہی نیت رکھتے ہیں جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نیت تھی, جو طریقہ تھا, جو آپ کی سنت تھی؟ افسوس ہوتا ہے کہ ہم تو مسلک تلاش کرتے ہیں, کوئی عبادت کرنے جا رہے ہو, قربانی کرنے جا رہے ہو یا اور دیگر عبادات کرنے جا رہے ہو, تو ہر مسلمان مسلک تلاش کرتا ہے کہ میرے امام کا مسلک کیا ہے, تلاش کیا کرنا چاہیے ہم کو, سنت رسول تلاش کرنا چاہیے, نبی اور رسول کا مسلک تلاش کرنا چاہیے کہ نبی نے کیسے کیا ہے یہ کام. اور ہم تلاش کرتے ہیں کہ ہمارے مولوی کا مسلک کیا ہے اور ہمارے امام کا مسلک اس سلسلے میں کیا ہے. یہ ہے اتباع سنت کی. حضرت علی کو معلوم بھی نہیں تھا کہ اللہ کے رسول نے کیا نیت کی ہے. کہا اللہ کے سامنے میں تیری جناب میں یہ اقرار کرتا ہوں کہ تیرے نبی کی جو نیت ہے وہی میری بھی نیت. یہ ہے اتباع.
اور آئیے اسی طریقے سے دوسرا حادثہ صحابہ کی زندگی کا ہے اور صحیح سے سند سے وارد ہے. یہ بھی حضرت علی کا واقعہ ہے, اگرچہ کسی اور موقع کا ہے لیکن اتباع سنت کے تعلق سے ہے. حضرت علی نے کہا لو کان الدین بالرائے لکان اسفل الخف اولا بالمسح من اعلاه وقد رأيت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یمسح ولا ظاہر خفیہ. یہی علی ہے جنہوں نے حج کے موقع سے یہ اتباع کیے. کہتے ہیں کہ اگر دین کی بنیاد رائے پر ہوتی, عقل پر ہوتی, اجتہاد پر ہوتی کہ انسان اپنی عقل سے دین کے احکام پر عمل کرے, اگر اس پر دین کی بنیاد ہوتی تو کہتے ہیں لکان اسفل الخف اولا بالمس من اعلاه, تو جو موزے کا نچلا حصہ ہے وہ مسح کا زیادہ حقدار ہوتا اس کے اوپر کے حصے سے. ہم اور آپ جانتے ہیں کہ سردی کے موسم میں موزے پہنتے ہیں اور اس پر مسح کیا جاتا ہے, سنت رسول اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے. ہم مسح کہاں کرتے ہیں؟ مسح اوپر کرتے ہیں, پیر کا جو اوپر کا حصہ ہے اس پر مسح کیا جاتا ہے. اور افسوس کی بات یہ کہ بہت سارے لوگ یہ سنت بھی نہیں جانتے. میں نے دیکھا ہے کہ کچھ لوگ اوپر بھی مسح کرتے ہیں اور نیچے بھی مسح کرتے ہیں, تلوے پر بھی مسح کرتے ہیں. مسح کرنا سنت ہے صرف اوپر کے حصے پر, نیچے کے حصے پر مسح نہیں کرنا ہے. حضرت علی نے کہا کہ اگر عقل کی بنیاد پر دین قائم ہوتا تو عقل تو یہ کہتی ہے کہ نچلے حصے پر مسح ہونا چاہیے, لیکن مسح ہماری شریعت نے کہا رکھا ہے اوپر کے حصے پر مسح کیا جاتا ہے. اور اس کے بعد کہا کہ کیوں ہم اوپر کے حصے پر مسح کرتے ہیں؟ کہا رائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمسح علی ظاہر خفیہ, میں نے اللہ کے رسول کو دیکھا ہے کہ وہ آپ اوپر کے حصے پر مسح کیا کرتے تھے. یہ ہے اتباع سنت کہ ہمیں ویسے ہی کرنا ہے جیسے ہمارے نبی نے کیا ہے. ہماری سمجھ میں اس حکم کی علت, سبب, حکمت اور اس کا فلسفہ سمجھ میں آئے یا نہ آئے, ہمیں وہ کام ویسے ہی کرنا ہے جیسے ہمارے نبی نے کیا ہے. یہ اتباع ہے. اور آئیے ایک تیسرا حادثہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا. دوسرے خلیفہ راشد ہے اور بے شمار مناقب فضائل اس صحابی کے حدیثوں کے اندر موجود ہیں. آئیے اس کی اتباع کا جذبہ بھی دیکھتے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جب حجر اسود کے پاس پہنچے, حجر اسود کے پاس پہنچنے کے بعد دو کام کرنے ہوتے ہیں حاجی کو, دائیں ہاتھ سے چھونا اور اس کو بوسا دینا. جب وہاں پہنچے بوسا دینے کے لیے کہتے ہیں انی عالم انک حجر لا تضر ولا تنفع, میں جانتا ہوں, حجر اسود کو خطاب کر رہے ہیں کہ میں جانتا ہوں کہ تو ایک پتھر ہے, نہ نفع پہنچا سکتا ہے کسی کو نہ نقصان پہنچا سکتا ہے, میں جانتا ہوں تو ایک پتھر ہے, پھر میں بوسا کیوں دے رہا ہوں تجھے؟ کہا ولولا انی رأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقبلک ما قبلتک, اگر میں نے اللہ کے رسول کو تجھے بوسا دیتے ہوئے نہ دیکھا ہوتا تو میں تجھے بوسا نہیں دیتا. میں بوسا اس لیے دے رہا ہوں کہ میرے نبی نے تجھے بوسا دیا ہے, تو ہمیں تو وہی کام کرنا ہے ویسے ہی کرنا ہے جو ہمارے نبی نے کیا ہے. اسی کو اتباع سنت کہتے ہیں. تو یہ سبق صحابہ کی زندگی سے ہم کو ملتا ہے کہ انہوں نے حج کے موقع سے بھی اتباع کا دامن نہیں چھوڑا ہے, ہمیشہ اس بات کا خیال رکھا ہے کہ اللہ کے رسول کی اتباع سے ہر قدم ہٹنے نہ پائے. اور آئیے اس کے سلسلے میں, اس حادثے اس واقعے کے سلسلے میں صحیح بخاری کی روایت ہے, علماء نے لکھا ہے کہ اس کو کہتے ہیں مکمل طریقے سے اتباع رسول, کہ کسی حکم کی علت اور اس کا سبب ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے لیکن ہمیں وہی کرنا ہے جو ہمارے نبی نے کیا ہے. اس کو مکمل اتباع سنت کہا جائے. اور مشہور عالم دین محدث حافظ ابن حجر نے اس کی شرح میں لکھا ہے, کہتے ہیں کہ وفی قول عمر حاضر, عمر نے جو یہ بات کہی ہے اس سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے سنیے. التسلیم للشرع فی امور الدین, دین کے جتنے بھی معاملات ہیں, جتنے بھی عبادات ہیں, جتنے بھی دین کے احکام ہیں,
ان میں بندے کو کیا کرنا ہے؟ صاحب شریعت کے آگے اپنے آپ کو حوالے کر دینا ہے، سر تسلیم خم کر دینا ہے، دین کے جتنے بھی معاملات ہیں ان کے اندر. تو صاحب شریعت کون ہے؟ اللہ رب العزت ہے. اور اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شریعت کو پہنچانے والے ہیں یا صاحب شریعت ہے، لہذا دین کے سارے معاملات میں ہمیں کیا کرنا ہے، بندے کا کام کیا ہونا چاہیے؟ وہ مکمل طور سے اپنے آپ کو اللہ کے حکم کے حوالے کر دے، سرینڈر ہو جائے حکم خدا اور حکم الہی اور حکم رسول. آنے کے بعد کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے، ایک سبق تو یہ ملتا ہے. اور دوسرا سبق کہتے ہیں وہ حسن الاتباع فی ما لم یکشف معانیہ، اور دین کے وہ احکام جن کی حکمت اور جن کا فلسفہ ہمیں معلوم نہیں ہے، ہمیں یہ پتہ نہیں ہے کہ شریعت نے ہمیں اس کا کیوں حکم دیا ہے، اس کی حکمت کیا ہے، اس کی علت کیا ہے، اس کی وجہ کیا ہے. لہذا اس سلسلے میں حسن اتباع کا مظاہرہ کرنا چاہیے ایک مسلمان کو، کیوں اس حکم کی علت ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام کیا ہے اس کی وجہ ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے، لیکن ہمیں ویسے ہی کرنا ہے جیسے ہمارے نبی نے کیا ہے. اور اس کے بعد لکھتے ہیں وہ قاعدۃ عظیمۃ فی اتباع النبی صلی اللہ علیہ وسلم فیما یفعلہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام خود کر کے دکھائے ہیں ان کی اتباع کے سلسلے میں یہ عظیم قاعدہ ہے، اصول ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے جو بیان فرما دیا کہ ہمیں حج ہو یا حج کے علاوہ کوئی اور عمل ہو، ہمیں وہی ویسے ہی کرنا ہے جیسے ہمارے نبی نے کیا ہے. ولو لم یعلم الحکمت فیہ، اگرچہ ہمیں اس کی حکمت اور اس کا فلسفہ معلوم نہ ہو، اس کی وجہ معلوم نہ ہو، لیکن ہمیں ویسے ہی کرنا ہے جیسے وہ کام ہمارے نبی اور رسول نے کیا ہے. یہ صحابہ کی زندگی سے دو ایک حادثات اور واقعات تھے، اور اس کے علاوہ اور بھی حادثات اور واقعات انشاءاللہ میں آئندہ ذکر کروں گا اگر زندگی رہی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.